میم کے پردے میں پنہاں، میم کے پردے میں پنہاں، راز اللہ پردے میں پنہاں، راز اللہ اس لیے قرآن کا، اس لیے قرآن کا آغاز بسم اللہ، اس لیے قرآن کا آغاز بسم اللہ، میم کے پردے میں پنہاں. ایک ایک شعر ملاحظہ فرمائیں حضرت. میم کے نقطے کو کیا، میم کے نقطے کو کیا سمجھے گا کوئی بشر، میم کے نقطے کو کیا سمجھے گا کوئی بشر، جو کہ عاشق ہیں وہی اس بھید سے آگاہ ہے. میم کے پردے میں پنہاں، راز احمد اور عہد، راز احمد اور عہد، بے شک اسی نے جانا ہے. راز احمد اور عہد، بے شک اسی نے جانا ہے، جو فنا پھر رسول سے، جو فنا پھر رسول سے پہنچا فنا فی اللہ، جو فنا پھر رسول سے پہنچا فنا فی اللہ، میم کے پردے میں پنہاں، آنکھ والے دیکھتے ہیں، آنکھ والے دیکھتے ہیں ہر طرف وہ با خدا، آنکھ والے دیکھتے ہیں ہر طرف وہ با خدا، ذرہ ذرے میں ابس، ذرہ ذرے میں ابس جلوہ رسول اللہ، ذر ذر میں بس، جو کہ منزل تک فنا،
ذوقِ منزل تک فنا فی اللہ کے پہنچا نہیں ذوقِ منزل تک فنا فی اللہ کے پہنچا نہیں وہ بھلا کیا جان پھر وہ بھلا جان پھر کیا راز وضح اللہ میم کے پردیم پنہا راز اللہ میم کے پردیم پنہا آخری سر ملازہ فرمائے گا کل شیندر حقیقت کل شیندر حقیقت راز حق سمس ہے کل شیندر حقیقت راز حق سمس ہے اس لیے قرآن میں فرمان وضح اللہ ہے اس لیے قرآن میں فرمان وضح اللہ ہے میم کے پردے